बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एनबी न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, इंतहाई अहम और इंतहाई बड़ी साजिश का इंकशाफ हुआ है। नाज़रीन, जो आपने देखा होगा कि IMF प्रोग्राम के हवाले से वज़ीर ख़ज़ाना के खैबर पख्तूनख्वा ने वफ़ाकी वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल को एक लेटर इरसाल किया था और उसी की कापी IMF हुकाम को भी भिजवा दी थी। इसी तरह एक और लेटर जो पंजाब की तरफ से लिखा जाना था, लेकिन वो इस वक्त तक नहीं लिखा जा सका है। तो नाज़रीन, इंतहाई अहम इसमें जो पेशरफ्त हुई है वो ये है कि आप जानते हैं कि आज IMF की बोर्ड का इजलास था और इससे पहले जो है वो शौकत तरीन जो साबिक वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना है, उन्होंने हिदायत जारी की थी अपना वज़ीर ख़ज़ाना खैबर पख्तूनख्वा को कि वो इस तरीके का ऐसा एक लेटर लिख के मिफ्ताह इस्माइल को अरसाल करे और उसकी कापी IMF के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको भी अरसाल करे। तो नाज़रीन, जो वज़ीर ख़ज़ाना खैबर पख्तूनख्वा हैं, उन्होंने तो शौकत तरीन के जो हिदायत थी उनको मनो अन तस्लीम कर लिया, लेकिन वज़ीर ख़ज़ाना जो पंजाब थे उन्होंने जो है वो इससे शौकत तरीन से एक सवाल पूछा कि आया इस ख़त के लिखने से रियासत को कोई नुकसान तो नहीं पहुंचेगा। नाज़रीन, पहले हम आपको सुनाते हैं कि शौकत तरीन ने वफाकी अपना वज़ीर ख़ज़ाना खैबर पख्तूनख्वा को मुबैना तौर पर जो उनकी ऑडियो लीक हुई है उसमें क्या कहा था। शौकत साहब, अस्सलाम वालेकुम। सर, वो आपने खत बना लिया? अभी मैं बनाता हूँ उसमें आई हैव एन ओल्ड लेटर। मैं रास्ते में विद असद कैसर अभी बना के आपको बना के उसके बीच में सबसे बड़ा जो पहला पॉइंट बना लेना आप, दूसरे तो आपने पहले बनाए हुए हैं, वो बनाएंगे। जो फ्लड्स आए हैं इन्होंने पूरे उसका सब बेड़ा गर्क कर दिया है खैबर पख्तूनख्वा का, तो हमें वहाँ उसको रिहेबिलिटेशन के लिए बहुत पैसे चाहिए होंगे। हाँ जी, ठीक है ना। मैंने लगारी को भी कह दिया, उसने भी यही कहा कि जी बहुत हमें तो पैसे खर्च करने पड़ेंगे। वैसे इट्स अ ब्लैकमेलिंग टैक्टिक। पैसे तो किसी ने वैसे ही नहीं छोड़ने, मैंने तो नहीं छोड़ने। आई डोंट नो, लगारी ने छोड़ने तो उससे भी नहीं छुड़वाएंगे ना आज। लेकिन हमने करना ये है ना कि आज ये खत लिख के और वो जो IMF वाली जो एस्टर है उसको कॉपी भेज देंगे ना, ताकि ये है कि पता तो चले उन सालों को कि जी हमारे से आर्म ट्विस्टिंग करके जो पैसे रखवा रहे थे वो पैसे होंगे नहीं। ठीक है ना। मैं वो बना के आई ऑल्सो नो द IMF नंबर 2 जो यहाँ पे है, तो उसको तो मैं वैसे ही हर चीज सारी इंफॉर्मेशन उससे लेता भी रहा हूँ और ऑल्सो तो वो कर देंगे। मुझे मोहसिन ने भी फोन किया था, आई टॉक टू हिम एज वेल। और ये मैं आपके साथ अच्छा बोथ खान साहब एंड महमूद खान टोल्ड मी दैट वो कल की मीटिंग में कोई डिस्कस हुआ था दैट वी शुड डू अ प्रेस कॉन्फ्रेंस टुगेदर, बट आई डोंट नो ऑन व्हाट व्हेन। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होनी, वो ये था कि ये हम कर लेंगे और उसके बाद हम ये जो है ना वो सेमिनार करेंगे मंडे को ना। इसके ऊपर अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है वो भी कर सकते हैं हम सारे, वो तीनों के तीनों हम बैठ के उसको प्रेस कॉन्फ्रेंस एक खत हम भेज दें इनको। लेट अस फर्स्ट डू द लेटर, ताकि ये तो पता तो चल जाए। ठीक है ना। ठीक है, ओके। नाज़रीन, ये सुनने के बाद आप बिल्कुल आपका माइंड अब क्लियर हो चुका होगा कि पाकिस्तान को IMF के प्रोग्राम से निकालने के लिए इमरान खान या PTI या उसकी जो टीम है वो आखिर इस हद तक मुल्क दुश्मनी पर क्यों उतर आई है, आखिर क्यों इस वक्त रियासत को कमज़ोर करने और रियासत की मईशत को कमज़ोर करने पर तुली हुई है। तो नाज़रीन, इसी हवाले से शौकत तरीन ने जब वज़ीर ख़ज़ाना पंजाब से बात की तो उनसे उनकी क्या बातचीत हुई, ये भी मुबैना जो ऑडियो लीक हुई है उसमें आप खुद सुन लीजिए। फेडरल गवर्नमेंट और फिर हम उसको ज़ाहिर है उसको रिलीज भी कर देंगे, IMF के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको भी कर देंगे। सर, इससे सर एक चीज, इससे हमारी स्टेट को तो नुकसान नहीं होगा सर? मैं वुड पाकिस्तान एज अ स्टेट सफर बिकॉज ऑफ दिस? Well, frankly speaking, isn't the state suffering because of the way they are treating your chairman and everybody else? देखो ये तो जरूर होगा कि IMF कहेगा कि जी अजीब पैसे किधर से पूरे करेंगे, तो ये और साल मिनी बजट लेके आ जाएंगे जो भी आएंगे। लेकिन द वेरी फैक्ट इज कि हमने इस वक्त उनको ये कहना, वी कांट स्टैंड वन साइड, वो हमें मिसट्रीट कर रहे हैं और हम उनको बिल्कुल नाज़रीन, ये सुनने के बाद अब आपको अंदाजा हो गया होगा
کہ اس کی پی ٹی آئی کی ہر ممکن کوشش تھی کہ کسی بھی طریقے سے پاکستان IMF پروگرام میں شامل نہ ہو سکے، کسی بھی طریقے سے پاکستان کی جو معاشی حالات ہیں وہ بہتر نہ ہو سکیں اور معیشت بہتر نہ ہو سکے، کیونکہ اگر پاکستان کی معیشت بہتر ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ موجودہ حکومت مستحکم ہوتی ہے، تو موجودہ حکومت کو غیر مستحکم عدم استحکام کا شکار کرنے کے لیے یا اس کو غیر مستحکم کرنے کے لیے حیرت ہوتی ہے کہ پی ٹی آئی اس حد تک ریاست دشمنی پہ آ سکتی ہے یا اس حد تک پی ٹی آئی کی قیادت گر سکتی ہے کہ وہ ملک کی معیشت کو داؤ پر لگانے کے لیے تیار ہو گئے ہیں، لیکن جبکہ ان کے پاس کوئی متبادل فارمولا بھی نہیں ہے کہ اگر یہ خود اقتدار میں آتے ہیں، ان کے اقتدار کی بھوک، ان کی ہوس ان کو ملک دشمنی پر اکسا رہی ہے اور ان کو ایک جیسے نشہ سا چڑھا ہوا تھا اقتدار کا، اور اقتدار چھن جانے کے بعد ان کی جو حالات ہیں، ان کی جو ذہنی کیفیت ہے وہ بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے۔ ناظرین، ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ FIA کی طرف سے جو اپنا پی ٹی آئی کے خفیہ اکاؤنٹس کی تحقیقات کا عمل جاری تھا، اس میں اسلام آباد سے ایک اکاؤنٹ ملا ہے جس میں سے 1 ارب 10 کروڑ روپے جو ہے اس کی ٹرانزیکشن ہوئی ہے، اور اس ٹرانزیکشن کے فوراً بعد اس اکاؤنٹ کو بند کر دیا گیا، یعنی یہ فارن فنڈنگ ہوئی ہے، یعنی باہر سے پیسے اس اکاؤنٹ میں آئے اور پھر اس اکاؤنٹ سے پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر ہوئے اور پھر یہ اکاؤنٹ بند کر دیا گیا۔ ایک اور اکاؤنٹ ملا ہے جس میں 78 کروڑ 70 لاکھ روپے کی ٹرانزیکشن ہوئی، یعنی 70 کروڑ 78 لاکھ باہر سے آئے اس اکاؤنٹ میں اور اس اکاؤنٹ سے یہ پیسے شفٹ ہوئے پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ میں۔ تو ناظرین، اس کے علاوہ جو ہے وہ سب سے بڑی اور بھیانک اور بڑی خطرناک بات یہ ہے کہ جو تھورایا کا جو فرانزک ہو رہا ہے، جو شہباز گل سے موصول ہوا تھا، اس سے یہ پتہ چلا ہے کہ تھورایا کے ذریعے سب سے زیادہ جو رابطے کیے گئے وہ انڈیا میں کچھ ان کے ایجنٹس ہیں، ان کے ساتھ ان کے رابطے تھے اور ان کے ساتھ مسلسل ان کی بات چیت ہوتی رہی ہے۔ ناظرین، جہاں یہ بات کھل کے آ گئی ہے کہ تھورایا کے ذریعے انڈیا سے رابطے تھے، تو انڈیا سے جو پیسہ آتا تھا وہ وایا دبئی جو ہے وہ ان کو موصول ہوتا تھا پی ٹی آئی کو، اور یہاں ریحام خان کا ایک انٹرویو کوٹ کرتے ہوئے میں یہ بات بھی کہہ رہا ہوں آپ سے کہ عمران خان نے اپنی زبان سے کہا تھا کہ انڈیا میں ان کے 2 بچے ہیں۔ اب وہ انڈیا میں ان کے 2 بچے کس سے ہیں؟ کیونکہ انڈیا کی بے شمار جو خواتین تھیں ان کے ساتھ عمران خان کے تعلقات تھے، اور بہت ساری جو بڑی بڑی اداکارائیں تھیں ان کے ساتھ ان کے ناجائز مراسم تھے۔ یہ میں ایک پورے پروگرام میں یہ چیزیں بتا چکا ہوں۔ تو ناظرین، عمران خان کے 3 بچے اس وقت انڈیا میں ہیں، اور آپ کو پتا ہوگا کہ جو حال ہی میں لسبیلا ہیلی کریش میں جس طرح کے جو ہے وہ ٹرینڈ چلائے گئے، اس میں جو انڈیا سے 70 ایسے اکاؤنٹ ملے ہیں جہاں سے پاکستان کو بدنام کرنے کی، ہمارے پاک افواج کے کو بدنام کرنے کی، ہمارے شہداء کے لہو کو جو ہے وہ رسوا کرنے کی یا اس کو بدنام کرنے کی ایک بھونڈی کوشش کی گئی۔ جو اس وقت انتہائی خطرناک پوزیشن کریٹ ہو چکی ہے وہ ہے مبینہ آڈیو لیکس کے حوالے سے، اور اس کے علاوہ آج توشہ خانہ کیس کی سماعت بھی ہوئی، اور الیکشن کمیشن میں جو عمران خان کے وکیل ہیں انہوں نے ایک مرتبہ پھر 1 ہفتے کی مہلت مانگی، یعنی الیکشن کمیشن ان کو 1 ہفتے کی پچھلی بار مہلت دی تھی، اور آج جب کیس کی سماعت ہوئی تو جو ان کے وکیل ہیں انہوں نے کلائنٹ کی طرف سے نہیں بلکہ اپنی طرف سے کہا کہ میں مہلت مانگ رہا ہوں آپ سے کہ میں 1 ہفتے کی مہلت دے دیں، ہم توشہ خانہ کا سارا ریکارڈ آپ کی خدمت میں پیش کر دیں گے۔ لیکن بہت افسوس کی بات ہے کہ جس طرح انہوں نے توشہ خانہ کو لوٹا، حیرت ہوتی ہے، یعنی کوئی چیز نہیں چھوڑی، نہ ڈنر سیٹ، نہ ٹی سیٹ، نہ کوئی گھڑی، نہ کوئی دوسرے تحفے، مطلب حد کر دی ہے ان لوگوں نے۔ توشہ خانہ کو اپنے باپ کا مال سمجھ کے عمران خان لوٹتا رہا، توشہ خانہ کو باپ کا مال سمجھ کے وہاں سے مال اٹھا کے بنی گالا لے جاتا رہا۔ اس کے علاوہ ناظرین، ایک اور بڑا اکاؤنٹ ملا ہے جس کے ذریعے 787 ملین پاؤنڈ کی ٹرانزیکشن ہوئی ہے، اور اس میں آپ یہ اپنے ڈالرز ہیں یا پھر پاکستانی روپیز ہیں، یہ ابھی تک کلیئر نہیں ہے، تاہم 787 ملین روپے ہیں، جس میں فرید الدین اور احمد زمان اور احمد اور عمر فاروق عرف گولی اور حامد زمان اور رائے عزیز اللہ شامل ہیں، یعنی یہ ان کے پاس ان اکاؤنٹس کو چلانے کے اختیارات تھے۔
تو ناظرین اس وقت جو بہت زیادہ گھنونی اور شرمناک بات ہوئی ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہوئی ہے. اس وقت ہونا تو یہ چاہیے کہ فوری طور پر ان مبینہ جو آڈیوز ہیں ان کا فرانزک کرانے کے بعد جو سابق وزیر خزانہ شوکت ترین ہیں ان کے خلاف اور پی ٹی آئی کی قیادت کے خلاف ریاست کو کمزور کرنے، ریاستی معیشت کو عدم استحکام کا شکار بنانے اور اس ملک کو دیوالیہ کرنے اور اس ملک کے حالات کو بگاڑنے، اس ملک کے جو ہے وہ مفادات کو شدید نقصان پہنچانے کے تحت جو ہے ان کے خلاف بغاوت کا مقدمہ دائر کیا جائے. اور یہ ہونا چاہیے کیونکہ کسی کو یہ اختیار نہیں ہے کہ ہمارے ملک یا ہمارے ملک کی معیشت کے ساتھ اس طرح کھلواڑ کرے. مزید تفصیلات کے لیے ناظرین تھوڑا سا انتظار کیجیے، تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.